इब्तदा है रब्बे जलील के बाबरकत नाम से, जो दिलों के भेद बेहतर जानता है। देखती आंखों सुनते कानों आपको रियाज बलोच का सलाम पहुंचे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। आज की इब्तदा हम अपने इस व्लॉग की इब्तदा इस बात से करते हैं, फिर ये आगे जाकर मैं आपको बताऊंगा कि क्यों। खान की रिहाई आने वाले 24 घंटे में मुतवक्के है, बल्कि यकीनी हो गई है। अब मैं आपको हल्का हल्का करके थोड़ा थोड़ा तफसीलात बताकर इस वीडियो में आपको आखिर तक जो है, एंड तक जो है वो पूरी कहानी सुनाऊंगा कि रात के बाद जो हमने पहला व्लॉग बनाया था उसके बाद क्या क्या तब्दीलियां आई पाकिस्तान में और क्या क्या हुआ। सबसे पहले तो ये था कि हम अपने जिला रहीम यार खान की बात करें तो सिंध पंजाब बॉर्डर जो है वो कल से बंद हो गया था और गाड़ियों की कई मील लंबी लाइनें जो है वो लग गई थी। आज इस बॉर्डर को मेन जो कोट सब्जल से है, जो कराची की तरफ जा रहा है फिर पंजाब की तरफ आ रहा है, दोनों तरफ जो है वो ट्रैफिक थी और उसको आज खोल दिया गया है। लेकिन उसके बावजूद हमारी इतलात के मुताबिक पिछले 6 घंटों से अभी तक ट्रैफिक जो है वो रवां दवां नहीं हो सकी, इंतहाई सुस्त रवि का शिकार है और इसमें मजीद कई घंटे लगेंगे। पहले ये इसकी वीडियो आप देख लें। जी नाज़रीन, आपने ये सिंध पंजाब बॉर्डर की वीडियो देख ली कि कितनी गाड़ियों की कई किलोमीटर लंबी लाइन जो है यहाँ पर मौजूद है और कितने घंटे इसको क्लियर होने में लगेंगे। ये एहतजाज को जो सिंध से पंजाब की तरफ और फिर इस्लामाबाद की तरफ जाना था, इसको रोकने के लिए ये इकदाम थे। अब जो काफिला खैबर पख्तूनख्वा से आ रहा है उस काफिले में लीड जो कर रहे थे अली अमीन गंडापुर और उसके अलावा बुशरा बीबी। और अली अमीन गंडापुर जाहिर बात है उन पर मर्द होने के नाते और मेन चीफ मिनिस्टर हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के, उन पर बहुत सारी जिम्मेदारियां हैं तो बीच में से उनको कहीं जाना भी पड़ता है, कोई खुफिया मीटिंग्स भी होती हैं, उनमें शिरकत करनी होती है। तो बुशरा बीबी जो है वो इस काफिले को अब लीड कर रही हैं। ये बुशरा बीबी का आप बयान सुन लें, वो कारकुनों के साथ किस तरह से जो है वो अपना बयान दे रही है। रहीम रसूलुल्लाह के उम्मतियों को खान को और मेरा सलाम। खान के हुक्म पे 24 नवंबर से नहत्ती अवाम रुकावटें हटाती हुई इस्लामाबाद पहुंच रही है। जो अभी तक नहीं निकले वो अपने और अपने मुल्क के मुस्तकबिल के लिए इस्लामाबाद पहुंचे, क्योंकि ये आपके मुल्क के मुस्तकबिल का सवाल है। बहुत शुक्रिया नाज़रीन, ये आपने बुशरा बीबी का बयान देखा। उसके बाद हम आपको बताएं कि जो झड़पें मुजाहिरीन और पुलिस के दरमियान हो रही हैं उसमें पुलिस का नुकसान ज्यादा हो रहा है, मुजाहिरीन का भी हो रहा है। जाहिर बात है नुकसान तो नुकसान है, दोनों तरफ से होना है। जब पथराव होना है, शेलिंग होनी है, हाथापाई होनी है, डंडे बरसाने एक दूसरे पर, इस किस्म के। तो ये एक वीडियो मैं आपको दिखा रहा हूं। इस वीडियो में आप देखें कि पुलिस की वैन को आग लगा दी गई है। ये पुलिस की वैन को जो आग लगाई गई है, इसके अलावा आपने देखा होगा कि उस वैन पर भी कारकुनों ने जो है इमरान खान और कैदी नंबर 804 जो है वो लिखा हुआ था, या स्प्रे वगैरह किया हुआ था, ये आप देख रहे होंगे। और मैंने जो शुरू में कहा है कि इमरान खान के बाहर आने के चांसेस बढ़ गए हैं, तो ये हो सकता है, मुमकिन है और हो जाएगा तकरीबन। ये मेरी अपनी असेसमेंट है कि आने वाले 24 घंटों में पीटीआई जो है वो फातेह होने जा रही है और इनके मुतालबात भी तस्लीम होंगे। ये आप मेरी तरफ से लिख लें एडवांस, ये हो रहा है। उसके अलावा जो अटक का पुल था, अटक के पुल के हवाले से पिछले दिनों हमने अटक के डीपीओ का एक बयान देखा, उसमें वो बड़े ही दबंग अल्फाज में कह रहे थे कि इस दफा पंजाब पुलिस का जो रेड लाइन है वो अटक पुल है।
یہ ہماری ریڈ لائن ہے، اور ہم آپ کو یہ بتائیں کہ وہ ریڈ لائن کراس ہو گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں نے اٹک پل کو کراس کر لیا ہے، اور ان کی ریڈ لائن جو ہے پولیس کی نہیں رہی۔ اب ڈی پی او صاحب کا جو بیان تھا اس کا کیا ہوا، کیا بنے گا، اس پر کیا رد عمل آئے گا، یہ ایک علیحدہ بات ہے۔ اس کے بعد یہ بھی ہماری معلومات ہے کہ عمران خان کے جو ہے وہ ترلے شروع ہو گئے ہیں، منتیں شروع ہو گئی ہیں کہ جی آپ مہربانی کریں، ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں، خفیہ ملاقاتیں شروع ہو گئی ہیں، اس احتجاج کو آپ ختم کریں، لیکن وہ نہیں مان رہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ پوری دنیا میں پی ٹی آئی انٹرنیشنل پریشر بھی جو ہے وہ کام کر گیا ہے، اور ہر جگہ پر جو ہے یہ غیر ملکی چینل بھی اس احتجاج کی پوری کوریج کر رہے ہیں۔ اور رینجر اور ایف سی کی جانب سے ہماری جو اب کی اطلاعات ہیں، رینجر اور ایف سی کی جانب سے چنگی نمبر 26 راولپنڈی میں انتہائی شدید شیلنگ کی جا رہی ہے، اور یہ پولیس جو ہے ذرا تھوڑا سا پیچھے ہو گئی ہے، اور اب یہاں کا کنٹرول رینجر اور ایف سی نے سنبھال لیا ہے، کیونکہ زیادہ تر جو قافلے ہیں وہ یہیں سے جو ہے انہوں نے اسلام آباد کی طرف موو کرنا ہے اور ڈی چوک کی طرف جانا ہے۔ تو یہ ہے، اور اس کے بعد یہ ہے کہ تحریک انصاف آج رات جو ہے ڈی چوک میں اپنا بڑا پاور شو کرنے جا رہی ہے۔ یہ پاکستان تحریک انصاف کی قیادت کا، ان کے کارکنوں کا یہ فیصلہ ہے جو ہمارے سامنے آیا تھا، اور بتایا یہ جا رہا ہے کہ آج صبح فجر کے وقت تمام قافلے جتنے بھی ہیں جو پنجاب سے آ رہے ہیں، خیبر پختونخوا سے، دیگر علاقوں سے، بلوچستان سے آ رہے ہیں، وہ سب کے سب ڈی چوک پہنچیں گے۔ اگر پولیس ان کو روک پائی تو نہیں، کسی اور جگہ پہ ان کا پڑاؤ ہو جائے گا، اگر نہ روک پائی تو یہ ڈی چوک میں پہنچ جائیں گے۔ اور اس کے بعد ہمارے پاس یہ بھی رپورٹ ہے کہ 80,000 لوگ جو ہے علی امین گنڈا پور کے ساتھ ہیں، جو ان کا قافلہ آ رہا ہے، اور پنجاب میاں والی سے آنے والے قافلوں کی تعداد اس کے علاوہ ہے، مطلب لاکھ سے کہیں زیادہ یہ قافلے صرف اس طرف سے آ رہے ہیں۔ اور تحریک انصاف کے داخل ہوتے ہی یہ بتایا گیا ہے کہ راولپنڈی اور اسلام آباد پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ بھی ان میں آ کر یکدم شامل ہو جائیں گے۔ وہ بھی اپنے گھروں میں ہیں، اور ظاہری بات ہے جو گھروں میں ہیں ان کو تو پولیس کوئی کچھ نہیں کہہ سکتی، وہ بھی خاموش بیٹھے ہیں۔ اور اس کے بعد آپ ایک اور ویڈیو میں آپ کو دکھاتا ہوں، جس میں جب علی امین گنڈا پور قافلے سے کچھ وقت کے لیے باہر گئے تو بشرا بی بی جو ہے اپنی گاڑی سے باقاعدہ باہر نکل آئی۔ انہوں نے کیا خطاب کیا، یہ ذرا خطاب دیکھیں۔ جی ناظرین، آپ نے بشرا بی بی کا خطاب سنا، بڑا گرم جوشی والا، بے شک 1 منٹ کا یہ خطاب تھا لیکن انتہائی اہم خطاب تھا، یہ آپ نے دیکھ لیا۔ اب یہ ہے کہ اسلام آباد کے ڈی چوک سے یوٹیوبرز اور سوشل میڈیا ایکٹیویسٹ جو ہے ان کو بھی انتظامیہ کی جانب سے گرفتار کرنے کا ایک فیصلہ کیا گیا ہے کہ یہ لوگ جو ہے ان کی جو ہلچل ہے اور ان کی بنائی ہوئی جو ویڈیوز ہیں یا ولاگز ہیں، ان کی وجہ سے جو ہے اشتعال زیادہ پھیلتا ہے، تو اس وجہ سے ان کو بھی وہاں پر موقع پر گرفتار کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے انتظامیہ اور پولیس کی جانب سے۔ اور ہم آپ کو یہ بتائیں کہ اٹلی، اسپین، لندن اور دیگر ممالک میں پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکن ہیں وہ احتجاج کے لیے سڑکوں پر نکل آئے ہیں۔ اس کے لیے آپ یہ ویڈیو دیکھیں۔ جی ناظرین، آپ نے اس ویڈیو میں دیکھا کہ کس طرح سے صرف پاکستان میں ہی نہیں، پاکستان کے چاروں صوبوں سے ہی نہیں، باہر بھی انٹرنیشنل طور پر دیگر ممالک میں، دیار غیر میں، وہاں پر پاکستان پی ٹی آئی کے کارکن جو ہے وہ سڑکوں پر پرامن احتجاج کرتے نظر آ رہے ہیں، اور انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے اٹھائے ہوئے ہیں، اور عمران خان کو رہا کرنے کا مطالبہ، ظاہری بات ہے ان ملکوں میں بھی، وہاں ان کے سفارت خانوں میں بھی یہ آواز پہنچ رہی ہے۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں پھر اگلے پروگرام میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد۔